وَاللَّيْلُ دَجَامٍ وَفَرَتِهِ. اسلام علیکم ناظرین, پروگرام سحر و افطار میں پاکستان کے ساتھ آپ کے میزبان خضر عباس. آج ہم موجود ہیں چائلڈ لیبر پروٹیکشن لاہور میں. آپ میرے ساتھ ان کے روح رواں میڈم صبا صادق موجود ہیں. آئے ہم آج آپ کی ان سے ملاقات کرتے ہیں. السلام علیکم میڈم. جی وعلیکم السلام. اچھا میڈم, ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں اس ادارے کا بیسک مقصد کیا ہے؟ دیکھیں, چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو حکومت پنجاب کا وہ ادارہ ہے جہاں پر ایسے بچے کہ جو کسی بھی وجہ سے گھروں سے نکل آئے ہیں, پاؤں کے والدین ہیں سلامت یا نہیں ہیں, ان کے والدین کی کوئی علیحدگی ہو گئی ہے, وہ بچے جو گھروں سے بچھڑ گئے ہیں والدین سے رشتہ داروں سے, وہ سارے بچے ہمارے پاس یہاں پہ آتے ہیں اور وہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتے ہیں اور ان کو حکومت پنجاب جو ہے وہ اپنے پاس نہ صرف رہائش خوراک تعلیم, دینی تعلیم, ٹیکنیکل ایجوکیشن اور پھر اسی طرح گھر کا ماحول, جیسے آپ نے دیکھا کہ آج ان بچوں کا پہلا روزہ افطار کرایا گیا. اچھا میڈم, یہاں پہ جو بچے موجود ہیں یہ مختلف ایجز کے ہیں, تو زیادہ تر جو بچے وہ کون سے ہیں, وہ ہیں جن کا والدین ان کو چھوڑ جاتے ہیں یا کہ جو لاوارث مل جاتے ہیں؟ دیکھیں, ہمارے پاس کچھ بچے تو گھروں سے بھاگے, ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں, کچھ تو ایسے ہیں جن کے والدین فوت ہو گئے ہیں یا ایک والد نہیں ہے, والدہ نہیں ہے تو وہ ان کو کوئی سنبھالنے والا نہیں, وہ آ گئے. پھر کچھ بچے گھروں سے بچھڑ گئے, بھاگ گئے, کچھ اغوا ہو گئے, کچھ تشدد کا شکار ہو کے نکل آئے, تو ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں. ان تمام کیٹیگریز کو ہم اپنی بچوں کو یہاں پناہ دیتے ہیں اور پھر ان کے والدین اگر حیات ہے انہیں تلاش کیا جاتا ہے. ہمارے پاس ہر ایج گروپ کا بچہ ہے, ہمارے پاس ایک دن کے بچے سے لے کے تو 16 سال تک کے بچے جو ہیں وہ ان کے جو ٹین ایج سے نکل کر بڑی عمر میں چلے جاتے ہیں ان کی شادی اور باقی. ہاں, وہ ان کے لیے میں کام کر رہی ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ. وہ بچے جو اپنی ایج آف میجورٹی یعنی 18 سال کے ہونے کو ہیں بچیاں بچے, ان کے لیے ہم نے فنی تعلیم کا بھی بندوبست اسی لیے کیا تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں, اور ساتھ ہی ساتھ ان بچوں کے لیے ہم ان کی بچیوں کے لیے شادیوں وغیرہ کا بھی بندوبست ہم کر رہے ہیں. اچھا میڈم, یہاں پہ میں نے ابھی دیکھا ہے آپ بچوں کے ساتھ گھل مل گئی, ان کو نماز اور اس کے بعد آپ نے افطاری ان کے ساتھ کی, تو کیسا فیل ہوتا ہے اتنی مصروفیات زندگی میں جب آپ ان کے پاس آتی ہیں سارا دن؟ مجھے لگتا ہے کہ میں نے اللہ سے مل لیا اور یہ بڑا مشکل کام ہے جو اللہ تعالیٰ نے میری کندھوں پہ اور میری حکومت نے ڈالا, اور وہی اس کو اللہ تعالیٰ ہی پورا کرنے والے ہیں. ان بچوں کا دکھ اگر آپ دیکھیں تو آپ سب اس چیز کو محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ بچے محبت کے طلبگار ہیں. تو میری خواہش ہوتی ہے کہ ہر بچے کو میں اپنے ساتھ لگاؤں, ایک ماں ہونے کی حیثیت سے ان کو شفقت دوں, پیار دوں, اور ان بچوں کو جو ہے جو گھر میں خوشیاں ماں باپ دیتے ہیں وہ میں دینے کے لیے کوشش کرتی ہوں. اب آگے عید بھی آنے والی ہے, اس میں ان بچوں کے لیے جی ان کے لیے ہماری حکومت پنجاب ضلع پنجاب بچوں کے لیے خصوصی اہتمام کرتے ہیں تاکہ بچے اچھے کپڑے, اپنی پسند کے جوتے, اپنی پسند کے کھلونے ہم ان کو خود بازار لے کے جاتے ہیں اور خریدتے ہیں. جب تک عید آئی تب تک آپ کی حکومت اپنا پیریڈ ختم کر چکی ہوگی؟ پیریڈ حکومت تو ختم کر لے گی مگر بجٹ ایلوکیٹ ہو گیا, ان شاء اللہ وہ ہم نے تیاری کر لی. آخر میں میم ایک سوال کہ ہمارے چینل کے ساتھ سے آپ جو والدین اپنے بچوں کو چھوڑ دیتے ہیں یا جو بچے بے سہارا ہیں بھی ہیں ان کے لیے کوئی میسج؟ میں سمجھتی ہوں کہ یہ بچوں کا مسئلہ یا معاشرے میں ایسا ہے مسائل جو ایک دوسرے کی توجہ چاہتے ہیں, ہمیں ایک دوسرے کی ضرورتوں کا خیال رکھنا چاہیے, ایک دوسرے کو دکھ کو دور کرنے کے لیے ہمیں پوچھنا چاہیے, ہمیں بچوں کے سر پہ دست شفقت رکھنا چاہیے بجائے اس کے کہ ہم اس کو کچھ پیسے کچھ سکے کچھ نوٹ پکڑا کے تو اپنی ذمہ داری پوری کر دیں. ذمہ داری یہ ہے کہ اس کا ہاتھ تھامیں اور اس کا دکھ دور کرنے کے لیے آپ آگے بڑھیں. بڑی مہربانی. جی تو ناظرین, آپ نے میڈم صبا صادق کی باتیں سنی اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے گا. کل ایک نئے مہمان کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.